बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे यूट्यूब चैनल अंकल बातूनी, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले दिनों से दो सिलसिले लेकर चल रहा है। एक महंगाई से मुताल्लिक़, और महंगाई में भी शुरू की जो महंगाई की वजूहात और कैसे होती है महंगाई, उसमें हमने शुरू में ये अर्ज़ किया था कि इसकी एक तो बड़ी वजह रूहानी वजूहात हैं और जिसका ज़्यादातर ताल्लुक़ मुसलमानों से ही है, चूँकि इसमें यानी देयर इज़ अ मैटर ऑफ फेथ। और दूसरा ये कि माशरती असबाब, तो माशरती और मुआशी असबाब मेरा शोबा नहीं है, लेकिन माशरती असबाब के ज़मीन में हमने दो किस्म की बात करी थी। एक तो ये कि माशरती असबाब जो ज़्यादा से ज़्यादा हो सकते थे वो बयान किए। फिर एक और सोशियोलॉजिस्ट हजरात जो हैं, यानी सोशियोलॉजी के जो माहिरीन हैं, मुआशरे के जो माहिरीन हैं, उन्होंने जो हायरार्किकल ग्रुप्स बनाए हैं किसी भी सोसाइटी के, वो 9 हैं। तो उनकी रोशनी में भी हमने बात अर्ज़ करी थी कि महंगाई पे कैसे असरअंदाज होते हैं और बड़ा उसके तफसील हुई है। अब हम आए हैं रूहानी लाइन से। आज का क्लिप ज़्यादातर हम कॉमन मैन मुसलमानों से है। गैर मुस्लिम भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं इन अ वे कि वो मुसलमानों में मेहनत करके वो सिफ़ात पैदा कर लें कि जिनकी वजह से बरक़ात आती हैं और महंगाई दूर भागती है। मगर ऐसा बहुत मुश्किल है और बहुत मुमकिन नहीं नज़र आता, लेकिन बल्कि मुसलमानों में भी ऐसे लोग बहुत मौजूद हैं कि जो इस क्लिप से नाला होंगे और वो इसको सुनना भी नहीं पसंद करेंगे, चूँकि वो असबाबी लाइन से इतने मुतासिर हैं और वो वो एथियस्ट हैं बेसिकली, या सेकुलरिस्ट हैं, या वो फैशन वगैरह में इतने डूब गए हैं कि वो दीन से बहुत ज़्यादा दूर हो गए हैं, तो वो दीन की बात सुनना ही नहीं चाहते। तो वो ऐसा बहुत थोड़ा तबका है, लेकिन अमूमी तबका जो है वो मुसलमानों का, वो इससे इंशाल्लाह फ़ायदा उठाएगा। अल्लाह मुझे भी फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। देखिए जी, रूहानी एतबार से महंगाई यानी रूहानी वजूहात क्या हैं, रूहानी से मुराद क्या है? यानी वो काम जो हमारी रूह को तरोताज़ा कर दे वो रूहानी है, और वो काम जो रूह को ताज़ा करने वाले थे उनको हमने न किया और उसके बरखिलाफ़ किया, उसे रूगर्दानी करी, तो अब जो असरात मुरतब होंगे वो मनफी होंगे। लेकिन हम उसको रूहानी इसलिए कहेंगे कि रूहानी मेहनत जो उसको करनी थी उसने नहीं की, तो इस ज़मीन में इसको रूहानी कहा जा रहा है। तो बहरहाल शुरू करते हैं बात को। देखिए जी, पहले तो हम ये देखेंगे, चूँकि हमारा ताल्लुक़ बात का है महंगाई से, कि महंगाई क्यों वजूद पजीर होती है रूहानी लाइन से। तो असल तो ये था कि हम ये कहते कि भाई बरकतें कैसे आती हैं, तो वो ज़्यादा पॉजिटिव रहता, लेकिन वो भी बात हो जाएगी, वो ज़िम्नन होगी। असल वजह ये है कि देखें, मैं इसको कुछ इस तरह से अर्ज़ करना चाहूँ कि एक शख्स है, वो मिल में काम कर रहा है, दफ्तर में काम कर रहा है, किसी दुकान पे काम करता है, और रोज़ देर से आता है, सुस्त है, काम में भी सुस्ती दिखाता है, और काम के दौरान बातें करता है, और काम के दौरान कुछ थोड़ी बेईमानियाँ भी करता है, डंडी भी मारने के चक्कर में होता है।
گلے میں سے پیسے بھی مارنے کے چکر میں رہتا ہے. لیکن سیٹ ایسا ہے کہ وہ اس کو نکالتا نہیں ہے، لیکن اس کو لان تان بہت کرتا ہے، بڑی لعنتیں دیتا ہے اس کو، اب بہت سخت سناتا ہے، اور اس کو کھینچ کر تنخواہ دیتا ہے، اور اس کو کٹوتیاں بھی ہوتی ہیں اس کی تنخواہ میں سے کہ تو نے یہ چوری کری، یہ کرا، یہ نقصان کیا. تو وہ اپنے سیٹ سے پریشان ہی رہتا ہے، اور اس کے گھر میں جو ایک نوکری کی وجہ سے فائدہ ہونا چاہیے تھا وہ فائدہ نظر نہیں آتا، کیونکہ سیٹھ جو ہے اس کو لعن طعن کرتا ہے، اسے ناراض رہتا ہے، دے تو دیتا ہے اس کو لیکن کاٹ پیٹ کے دیتا ہے، اور اگر کاٹ پیٹ کے نہ بھی دے تو اس کو تنگ کر کے دیتا ہے، اس کی روزی کو تنگ کر دیتا ہے. کبھی کیا کرتا ہے کہ توڑ کے دیتا ہے. مثال کے طور پہ اس کی 50,000 تنخواہ ہے تو کبھی 5,000 دے دے گا، کبھی 2,000 دے دے گا، کبھی ستا کر دیتا ہے. اچھا، پھر اسی طریقے سے یہ تو ہم نے ایک ایگزامپل فٹ کی ہے آگے کی لعنتوں کو سمجھنے کے لیے. اب آ جائیے کہ اللہ جل شانہ اور نبی علیہ السلام کی لعنت کن کن لوگوں پہ ہے، اور جن پہ لعنت ہوتی ہے ہم نے اس کا حشر دیکھ لیا بھی. وہ مرد، وہ مسلمان مرد یعنی جو مسلمان مرد آذان سنے اور نماز کے لیے مسجد کو نہ جائے تو اس پہ اللہ کی لعنت ہے. وہ عورت جو اپنے مرد سے ناراض ہو کے سو جائے اور اس کے حقوق کی پرواہ نہ کرے تو رات بھر اللہ کی طرف سے اس عورت پہ لعنت برستی ہے. وہ عورت، وہ لڑکی، وہ فیشن کی ماری جو فیشن میں اتنی مدہوش ہو گئی اور وہ فیشن والی آنٹیوں کے چنگل میں ایسی پھنس گئی کہ اس نے اپنی شکل ہی بدلنی شروع کر دی. بوائے کٹ ہیئر، یعنی ہیئر کٹ جو ہے وہ بوائے کٹ بنا لیا، اور اس کے علاوہ کپڑے بھی لڑکوں والے پہننے شروع کر دیے، انداز گفتگو بھی لڑکوں جیسا شروع کر دیا. تو ہر اعتبار سے اپنے آپ کو مرد ظاہر کرنے کی کوشش کری. اسی طریقے سے وہ مرد، وہ لڑکا جو ہماری یونیورسٹیز میں آج کل بڑا کامن چل رہا ہے کہ لگتا ہی نہیں کہ یعنی بعض اوقات بڑا غور سے دیکھنا پڑتا ہے کہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے. یعنی لپسٹک لگائے گا اور کان میں بندے ہوں گے، اس کے ٹاپس ہوتے ہیں، پھر ہیئر بینڈ باندھتے ہیں، اور لہک کر بات کرنا، اور کپڑوں کی جو میچنگ ہے، کلر ہیں، وہ بھی ایسے کلر کے جو عام طور پہ لڑکیاں پہنتی ہیں. اس طرح کی چیزیں، گلے میں دوپٹہ ٹائپ رنگین دوپٹے ڈال لینا، یہ سب ہندوانہ چیزیں چل رہی ہیں مارکیٹ میں. تو یہ جو ہے یہ لڑکی بننے کی کوشش میں لگا ہوا ہے. تو ان دونوں پہ اللہ جل شانہ کی لعنت برس رہی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے لعنت ہے ایسے شخص پہ کہ جو اپنی حیت کو تبدیل کر دے. ایک تو وہ ہے کہ جو خسرا ہے، یعنی پیدائشی طور پہ ہیجڑا ہے، وہ تو بیماری ہے، وہ نہیں ہے.
وہ اس زمرے میں نہیں آتا. جو خود سے فیشن کا مارا ہوا ہے یا جو دنیا میں اس وقت ناسور بن کر معاشروں کو خراب کرنے آنٹیاں اور انکلس، تو وہ ان کے چنگل میں آئے ہوئے ہیں اور ان کی باتوں میں آ کر انہوں نے نہ ماں باپ کی مانی، نہ کچھ، نہ ٹیچر کی مانی، اور اپنے آپ کو تو لعنتوں کے ذریعے سے ان کے اوپر پھٹکار آتی ہے. اب ان کی روزیاں تنگ ہوتی ہیں، بالکل من ویسے ہی جیسے کہ اس سست اور نکھٹو نوکر کی روزی تنگ ہوئی کہ اس کو اس کے سیٹھ نے لعنتیں دیں اور اس کو تنگ کر کے اس کو پیسے دیے. تو اللہ جل شانہ بھی، بہرحال پہلا کلپ ہمارا اس کا اختتام پذیر ہے. اب انشاءاللہ العزیز اور مثالوں کے ذریعے سے اس بات کو واضح کرنے کی کوشش کی جائے گی. ابھی تو ایک لعنت کا چیپٹر تھا جس میں سے چند ایگزامپلز دی گئی ہیں. انشاءاللہ آئندہ کی کلپ بھی اسی زمین میں بنیں گے. ایک محتاط اندازہ ہے کہ 2 کلپ اور بنیں گے. مع السلام.